بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها زمیں مہکنے لگی آسماں مہکنے لگا حضور آئے تو سارا جہاں مہکنے لگا میرے سلام کا آقا نے یوں جواب دیا ہوا وہاں سے چلی میں یہاں مہک میرے سلام کا آقا نے یوں جواب دیا ہوا وہاں سے چلی میں یہاں مہکنے لگا الحمدللہ رب العالمین سب سے بڑا کرم ہے سلطان کربلا کا جن کی محفل میں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور ذکر و اذکار سے اپنے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ کر کے انشاءاللہ اپنے گھروں کی جانب تشریف لے جائیں گے۔ ماشاءاللہ سرکار کے نالے نے مبارک کے صدقے میں ہم اور آپ کو ذکر حسین سے بات کرنے کی توفیق حاصل ہوئی ہے۔ پروردگار عالم اپنے حبیب کے صدقے میں ہماری اور آپ کی اراکین جلسہ کی محنتوں کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آئیے دوستو ذکر امام کا آغاز ہو جائے، افتتاح ہو جائے، شروع ہو جائے، اس لیے محبتوں کے ساتھ میں آواز دے رہا ہوں حضرت قاری اظہار احمد صاحب اللہ برکاتی کو، وہ تشریف لائیں اللہ کے خوبصورت کلام سے ذکر امام کا آغاز اور شروع فرمائے۔ آئیے نعروں سے استقبال کر لیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر شہداء کربلا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق کے آنسو سے آنکھوں کی طہارت کرنا، پھر شہنشاہ دو عالم کی زیارت کرنا، گھر کی برکت کے لیے، قلب کی زینت کے لیے، صبح اور شام تو قرآن کی تلاوت کرنا، عرض ہے خدمت اقدس میں اے سلطان جہاں، مجھ گناہ گاروں کی محشر میں شفاعت کرنا۔ قاری قرآن تالی قرآن حضرت قاری اظہار میں صاحب اللہ برکاتہ۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ بعث أشقاها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف صدق الله.